نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج میں انشاءاللہ آپ سے کچھ باتیں تواضع کے موضوع پہ کروں گی. تواضع کہتے ہیں نا ہمبلنس کو. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنے خاص بندوں کی صفت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پہ نرمی سے چلتے ہیں اور جب جاہل لوگ ان سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں سلام ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کے تو سارے ہی بندے ہیں, جتنے بھی دنیا میں لوگ ہیں وہ سارے اللہ کے بندے ہیں, لیکن وہ کون سے خاص بندے ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی طرف نسبت دی ہے اور ان کو عزت بخشی ہے اور انہیں اپنا بندہ کہا ہے, اور اپنے ناموں میں سے الرحمن نام جو ہے بہت ہی رحمت کرنے والا بہت مہربان اس کے ساتھ نسبت دی ہے, کہ یعنی کن بندوں پر اللہ کی رحمت ہوگی, کون اللہ کے خاص بندے ہیں. ایک طرف عبد ہے اور دوسری طرف رب ہے, تو بندے کی سب سے زیادہ عزت اس میں ہے کہ وہ عبد بن کے رہے, بندہ بن کے رہے, اللہ کا غلام بن کے رہے, اور دوسری طرف رب رحمان ہے. تو ظاہر ہے کہ جو عبد بنے گا جو بندہ بنے گا تو اللہ سبحانہ وتعالی اس پر اپنی خاص رحمت نازل فرمائے گا. اور اللہ کی جو رحمت ہے وہ دو طرح کی ہوتی ہے, ایک تو جنت کی شکل میں ہے اور دوسری جو ویسے رحمت ہے کہ جس کی وجہ سے وہ ہماری ہر ضرورت پوری کر رہا ہے اور اس کی بے شمار آگے قسمیں ہیں. تو رحمان کے بندے یعنی اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں ان بندوں پر, اللہ کے محبوب ہوتے ہیں وہ بندے, اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں وہ جن کے اندر یہ صفات ہوتی ہے. صفات تو کافی ساری ہیں, لیکن جو پہلی صفت اللہ تعالی نے بیان کی ہے وہ ہے یمشون علی الارض ہونن, وہ جو زمین پہ آہستگی سے چلتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ مریل چال چلتے ہیں یا بیماروں والی چال چلتے ہیں یا لڑکھڑا لڑکھڑا کے چلتے ہیں, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زمین پر جب چلتے ہیں تو ان کی چال میں ایک وقار ہوتا ہے. اور چال سے مراد صرف واک ہی نہیں ہے کہ جب ہم کہیں باہر واک کرنے کے لیے جائیں تو وہ ہماری چال ہے, بلکہ ہمیں کوئی بھی کام جب کرنا پڑتا ہے تو ہمیں چاہے چار قدم بھی چلنا ہو تو ہمیں چلنا پڑتا ہے نا. یعنی گھر کے کام کاج ہوں, اسکول آنا جانا ہو, کچھ بھی ہو, تو یعنی اس کا اگر جنرل یا ایک عمومی یا ایک بڑا مطلب لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں جو بھی ان کے رویے ہوتے ہیں ان کے اندر نرمی اور آہستگی ہوتی ہے, ان کے اندر ایک وقار ہوتا ہے. بندوں کے ساتھ جب وہ معاملہ کرتے ہیں تو بڑی عمدگی کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں, اس کے اندر ایک تواضع ہوتی ہے. اور اگر بندوں میں سے کوئی نہ سمجھ جاہل بندے ان کے منہ لگے یا کوئی ان کے ساتھ جہالت برتے یا ان کے ساتھ اکھڑ بن کا مظاہرہ کرے تو وہ ان کے لیے بھی سلامتی بن جاتے ہیں, قالو سلاما, ان کو سلام کر دیتے ہیں, ان کے شر سے بھی بچتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ نہیں کرتے کہ جس سے ان ناسمجھ لوگوں کو تکلیف پہنچے. تو آج ہم نے انشاءاللہ یہاں اسی نیت سے یہ ساری بات سننی ہے کہ ہم اس آیت کی روح سے اپنے رویوں کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں, اپنے ساتھیوں کے ساتھ معاملات میں, اپنے کولیگز کے ساتھ, کلاس فیلوز کے ساتھ, اپنے گھر والوں کے ساتھ, بہن بھائیوں کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, کسی بھی بندے سے جو ہمارا واسطہ پیش آتا ہے تو ہمارا معاملہ کیسا معاملہ ہو. تو ابن قیم اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ عباد الرحمن جو ہوتے ہیں وہ سکون اور وقار کے ساتھ تواضع اختیار کرتے ہوئے بغیر کسی بڑائی اور اکڑ اور تکبر کے چلتے ہیں, یعنی دوسرے لفظوں میں معاملہ کرتے ہیں. تو ہمارے کاموں کے اندر جلد بازی نہیں ہونی چاہیے, ہلڑ بازی نہیں ہونی چاہیے, اور وقار ہونا چاہیے, تواضع ہونی چاہیے, اور اکڑ اور تکبر اور اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا اور اپنے لہجوں میں اور اپنے معاملے میں
एक बड़ाई और एक खुद पसंदी का आंसर शामिल होना, ये कोई अच्छी बात नहीं होती। इसी तरह हसन बसरी कहते हैं कि इल्म वाले बुर्दबार होते हैं, यानी उनके अंदर हिल्म होता है, वो बातें बर्दाश्त कर जाते हैं। मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं कि माफी और वकार और इज्जत वाले बेवकूफ नहीं बनते, यानी ये अक्खड़पन जो होता है ना, बेवकूफी की अलामत होती है। वो कहते हैं कि अगर कोई उनसे बेवकूफी करता है तो वो बुर्दबारी इख्तियार कर लेते हैं, यानी खामोशी इख्तियार कर लेते हैं, या आसान तरीके से उससे अलग हो जाते हैं। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ने मुझ पर वही की है कि तुम सब तवाज़ु इख्तियार करो, हत्ता कि कोई शख्स दूसरे पे फख्र ना करे, यानी अपने आप को बड़ी चीज ना समझे, अपनी बड़ाइयां ना करे, बोस्टिंग ना करे, और कोई शख्स दूसरे पर ज्यादती ना करे, यानी हर मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए तवाज़ु इख्तियार करे और इज्जत और इकराम में उससे ज्यादा बुलंद होने की कोशिश न करे, बल्कि अपने जैसा समझे या अपने से ज्यादा इज्जत दे उसको। इसी तरह ये कि जो सलफ सालेहीन थे, सलफ सालेहीन का मतलब होता है जो पहले गुजरे हुए नेक लोग थे ना, तो सलफ सालेहीन जो है उनकी आदतों में से एक आदत ये थी कि जो इंसान उनसे छोटा होता था उसको अपने बेटे जैसा समझते, जो बड़ा होता उसको बाप जैसा समझते, और जो उनका हम उम्र होता उसको भाई जैसा समझते। तो हमें भी बड़ों को बाप जैसी इज्जत देनी चाहिए, छोटों को प्यार करना चाहिए, और अपने जैसों को बहन भाइयों की तरह, यानी उनके साथ अच्छा मामला करना चाहिए। जो शख्स दूसरों को इज्जत देता है, दूसरों से शफकत का मामला करता है और किसी पे चढ़ाई नहीं करता, तो लोग भी उसको इज्जत की निगाह से देखते हैं, लोग भी उसके साथ वैसे ही मामला करते हैं। यानी अगर आप चाहते हैं ना कि लोग आपके साथ अच्छी तरह बात करें, तो आगाज आपको अपनी जात से करना चाहिए। और फिर ये कि इसमें जो इज्जत है इंसान की, हदीस में भी आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदके ने माल में कभी कोई कमी नहीं की, और माफ करने से अल्लाह बंदे की इज्जत ही बढ़ाता है, और कोई शख्स सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की खातिर तवाज़ु इख्तियार नहीं करता मगर अल्लाह उसका मकाम बुलंद कर देता है। सुभान अल्लाह, हम समझते हैं कि अगर हम किसी पर चढ़ाई करेंगे तो हमारी इज्जत ज्यादा होगी, नहीं, अगर हम तवाज़ु इख्तियार करेंगे, और इसमें अपने लहजे को दुरुस्त रखना, कान लगा के दूसरे की बात सुनना, बात करते हुए उसको तवज्जो देना, अगर हम दूसरों को इज्जत देंगे और उनको अहमियत देंगे, तो आप देखेंगे कि आपकी कदर भी लोगों की निगाह में ज्यादा हो जाएगी। इसी तरह ये जो तवाज़ु है ना, ये अल्लाह सुबहानु ताला के सामने भी होती है और बंदों के सामने भी होती है, हक के सामने भी होती है। तो असल तवाज़ु ये है कि इंसान जहां हक बात आए, सही बात आए, दूसरे की एक जेन्युइन बात आए या दीन की हक बात आए, उसके सामने सर तस्लीम खम कर ले, ठीक है ना, उस बात को मान जाए, उसे कबूल कर ले, हक बात को अपनी जिंदगी में शामिल कर ले। इसी तरह अगर किसी को किसी चीज का हक दिया गया है तो उसके हक को भी मान जाए, यानी जैसे हमारे वालदैन के कुछ हकूक हैं, हमारे औलाद के हकूक हैं, बहन भाइयों के हकूक हैं, उस्तादों के हकूक हैं, शागिर्दों के हकूक हैं, तो उन हकूक को मानना जो है ना, ये भी तवाज़ो में है। इंसान ये नहीं कहता कि हु केयर्स, मैं नहीं जानती तुम कौन हो, मुझे नहीं पता, तुम होगी अपने घर में, बड़ा बनता है। इस तरह के कितने जुमले हैं जो दिल तोड़ने वाले और बदअखलाकी पर मबनी है। नहीं, एक मुसलमान और एक खासतौर पर कुरान का इल्म हासिल करने वाला, दीन का इल्म हासिल करने वाला ऐसी जबान नहीं बोलता, उसकी जबान में तब्दीली आती है। जिस जबान से कुरान निकलता है और जो बंदा कुरान की तिलावत करता है, जो कुरान पढ़ता है या पढ़ाता है, या उसका एक वक्त कुरान के साथ गुजरता है, तो फिर उसकी जबान तो साफ हो जानी चाहिए ना, फिर वो आम जाहिलों जैसी बातें तो नहीं करता। इसीलिए आप देखें कि तवाज़ो के साथ ही वइदा खातबहुमुल जाहिलूना कालू सलामा, यानी ये नहीं कहा कि जवाब में भी जहालत बरत कर उसको वैसे मुंह तोड़ जवाब देते हैं, ये तो नहीं है ना। तो बहरहाल तवाज़ो जो है ना, एक खूबसूरत अखलाक है। तवाज़ो से ही इंसान के अंदर एक अल्लाह सुबहानु ताला की मारिफत आती है।
اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس ہوتا ہے اور انسان کے اندر گہرے غور و فکر کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے. جو بندہ متکبر ہوتا ہے نا, وہ اپنے بارے میں ہی سوچتا رہتا ہے, اور جس بندے کے اندر تواضع ہوتی ہے نا, وہ ہر چیز کو جب توجہ دینے لگتا ہے اور ہر چیز کو امپورٹنس دینے لگتا ہے, تو وہ ایک چھوٹے سے پودے, ایک پتے, ایک ڈالی, ایک ٹہنی, ایک ذرے, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر, ایک سنو فلیک, ایک بارش کا قطرہ, چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی اس کو اپنی طرف اللہ تعالیٰ کی قدرت کی متوجہ کر لیتی ہیں, اور وہ ان چیزوں کو بھی امپورٹنس دیتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ دین کی جو بات سامنے آتی ہے اس کو بھی مان جاتا ہے, اور پورے طریقے سے مان جاتا ہے, مقابلہ نہیں کرتا. یعنی دین کی کسی بات کو, قرآن کی کسی آیت کو یا کسی حدیث کو حقیر نہیں سمجھتا, ناقص نہیں سمجھتا. اگر اس کو سمجھ آ جاتی ہے تو ٹھیک, اور اگر اس کو سمجھ نہیں آتی تو اپنی عقل کو الزام دیتا ہے, دین کو الزام نہیں دیتا. اور پھر یہ ہے کہ اپنی زبان سے, اپنے دل سے, اپنے عمل سے کوئی ایسی بات نہیں ظاہر کرتا کہ جس سے یہ سامنے آئے کہ اس کو دین کی کسی بات کے ساتھ اختلاف ہے یا اعتراض ہے. ہاں, سمجھنے کی کوشش کر سکتا ہے, سوال کر سکتا ہے. پھر اسی طرح تقدیر کے معاملات میں بھی وہ اللہ کی رضا پہ راضی رہتا ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے ناراض نہیں ہوتا, زندگی کی مشکلات کو خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جو اس کی تقدیر بنائی ہے اس پہ وہ راضی رہتا ہے. کیونکہ جس پہ اللہ راضی ہو یا جو اللہ کا فیصلہ ہو, اس پہ راضی نہ ہونا یہ اللہ کے سامنے اکڑنا ہے, تکبر ہے یہ بھی ایک طرح سے. ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ محبت نہیں کرتا. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب بندوں کے ساتھ اس بندے کا معاملہ ہوتا ہے تو ان کے ساتھ بھی بہت اچھی طرح معاملہ کرتا ہے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تم لوگوں کو ایسے شخص کے متعلق نہ بتاؤں جس پر جہنم کی آگ حرام ہے اور وہ آگ پر حرام ہے؟ ہر وہ شخص جو لوگوں کے قریب ہے, نرم مزاج ہے اور آسانیاں پیدا کرنے والا ہے. سبحان اللہ, کتنی زبردست خصوصیت بتائی گئی کہ لوگوں کے قریب ہے, نرم مزاج ہے, آسانیاں کرنے والا ہے. تو اس لیے ہمیں بھی لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی چاہیے, ان کے ساتھ نیکی کے کام میں تعاون کرنا چاہیے, ان کی مدد کے لیے آگے بڑھنا چاہیے. اسی طرح ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کے لحاظ سے مومنوں میں سے مکمل وہ ہیں جو ان میں سے اخلاق کے لحاظ سے بہت بہتر ہوں, جو اپنے کندھے بچھا کے رکھتے ہوں, یعنی جھکاؤ ہو ان کے اندر, اکڑنا ہو, جو محبت کرتے ہوں اور ان سے محبت کی جاتی ہو. اور ایسے شخص میں تو کوئی خیر ہے ہی نہیں جو نہ کسی سے محبت کرتا ہے نہ اس سے کوئی محبت کرتا ہے, یعنی نہ اس کا جھکاؤ لوگوں کی طرف ہے نہ لوگ اس کی طرف مائل ہوتے ہیں. پھر اسی طرح تواضع میں یہ بات آتی ہے کہ اپنے کسی عمل کو بڑا نہیں سمجھنا چاہیے. نیکی کا کتنا بھی بڑا کام اللہ تعالیٰ آپ سے لے رہا ہو یا آپ کو توفیق ہو جائے عبادت میں سے, بندوں کی خدمت میں سے, اللہ کی رضا کے کاموں میں سے, صدقہ خیرات میں سے, تو بھی کسی عمل کو بڑا نہ سمجھے کہ میں نے بہت کچھ کر لیا. کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ متقی لوگوں سے قبول کرتا ہے. بعض سلف کہتے ہیں کہ اگر میں یہ جان لوں کہ جو تسبیح میں کرتا ہوں, یعنی اللہ کی جو تسبیح میں کرتا ہوں, اللہ نے اسے قبول کر لیا ہے, تو میری خواہش یہ ہوگی کہ میں اسی وقت فوت ہو جاؤں. مزید کہا کہ جب تم نصیحت سنو گے تو شیطان تمہیں اسے نہ ماننے کی دعوت دے گا. تمہارے دل میں آئے گا یہ تو میں نہیں کر سکتا, مجھ سے تو نہیں ہوتا. جو نصیحت کر رہا ہوگا اس کے متعلق برے خیالات ذہن میں ڈالے گا, یہ خود تو ایسے کرتی ہیں اور ہمیں یہ کہہ رہی ہیں. کیونکہ نصیحت میں تو مسلمان بھائی آپ سے کہے گا کہ آپ اپنی عادت درست کر لیں یا اپنا یہ معاملہ صحیح کر لیں, تو شیطان جو ہے وہ دل میں انسان کے اگر اکڑ ہو, تکبر ہو, تو اس کو قبول ہی نہیں کرنے دیتا پھر وہ. پھر اسی طرح یہ ہے کہ زندگی میں بعض اوقات اللہ تعالیٰ آپ کو بلند مقام دیتا ہے, تو بلند ہونے کے باوجود بھی آپ تواضع رکھیں. چاہے آپ ماں بن جائیں, آپ نانی بن جائیں,
آپ کسی ادارے کی سربراہ بن جائیں، کوئی استاد بن جائیں، کچھ بھی بن جائیں، لیکن اپنے اندر توازو رکھنی ہے. یحییٰ بن حکم ابو العاص عبد الملک سے پوچھتے ہیں، لوگوں میں سے افضل کون ہے؟ تو انہوں نے کہا، جو بلند مرتبہ ہونے کے باوجود توازو اختیار کرے، جو بلند مرتبہ ہونے کے باوجود توازو اختیار کرے اور کسی دوسرے کے خلاف محاسبے پر قدرت رکھنے کے باوجود اس کو نظر انداز کر دے، اور اپنے لوگوں کے خلاف دوسروں سے مدد لینے کے عمل کو ترک کر دے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ایک عاجزی ہوتی ہے اپنے سے بڑے کے سامنے، اور ایک ہوتی ہے اپنے سے کم تر کے سامنے، یعنی اپنے سے چھوٹا، مطلب آپ کا بچہ ہے، آپ کا شاگرد ہے، تو اس کے ساتھ آپ عاجزی کے ساتھ معاملہ کریں، نرمی کے ساتھ کریں، آہستگی کے ساتھ کریں، سہولت کے ساتھ کریں. ابن مبارک کہتے ہیں، توازو کی چوٹی یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اس کے سامنے توازو کے ساتھ جھکا دو کہ جو دنیا کی نعمتوں میں تم سے کم تر ہے، تاکہ تم اسے یہ سکھاؤ کہ میرے پاس جو نعمتیں ہیں اس وجہ سے مجھے تم پہ کوئی برتری نہیں، کوئی فوقیت نہیں، ٹھیک ہے نا، اور جو دنیا کی نعمتوں میں تم سے زیادہ اوپر ہو تو تم اپنے نفس کو اس کے مقابلے میں اونچا کر کے رکھو، یعنی نفس کو، یعنی کہ اکڑ اختیار کرو، تاکہ تم اسے یہ سکھا سکو کہ تمہاری دنیا کی نعمتوں کی وجہ سے تمہیں مجھ پر کوئی برتری نہیں. یعنی دنیا معیار نہیں ہے کسی کو بڑا سمجھنے کا، یہ مطلب ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ کسی غیر سے، کسی نہ جان پہچان کے بندے سے، مثلاً آپ کہیں سفر کر رہی ہیں، راستے میں کچھ خواتین آپ کو ملتی ہیں جو آپ کی جان پہچان ہے، آپ حج عمرے پہ اللہ تعالیٰ لے جائے اور سب کے لیے رستہ آسان کرے، تو وہاں جاتی ہیں تو وہاں مسجد میں بیٹھی ہیں، آپ نہیں جانتے آپ دائیں طرف کون ہے، کس ملک کی خاتون ہے، بائیں طرف کون ہے. اسی طرح ہاسٹل میں آپ بہت ساری بچیاں ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سوں کو آپ نام بھی نہیں جانتے، پہچانتے بھی نہیں. زندگی میں بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے، آپ کی شادی ہو کے ایک نئے خاندان میں جاتی، بالکل اجنبی لوگ ہیں، آپ ان کو جانتے ہی نہیں، کون ہے یہ. تو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کوئی بندہ ایمان کی بلندیوں تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ اونچے مقام کے بالمقابل تواضع اور انکساری اس کو زیادہ محبوب نہ ہو جائے، اور لوگوں کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرے جیسے وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ کرتا ہے. یعنی اجنبی لوگوں کے ساتھ بھی آپ ویسا معاملہ کرے جیسے اپنے گھر والوں کے ساتھ کرتے ہیں. پھر اسی طرح توازوں میں سے یہ ہے کہ اگر کوئی معذرت کرے، معافی مانگے، تو آپ اس کو معاف کر دیں، معذرت قبول کر لیں، اس کا باطنی معاملہ جو ہے نا، باطنی حالت، وہ اللہ کے سپرد کر دیں. وہ سچا ہے، وہ جھوٹا ہے، وہ فریبی ہے، منافق ہے، جو بھی ہے، وہ جانے، اس کا رب جانے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں کہ لوگوں کے دلوں میں کیا ہے، اور اس پر بدگمانی نہیں ہمیں کرنی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ جیسے ابھی بات ہوئی کہ معذرت قبول کر لی جائے، جھگڑے کو طول نہ دیا جائے، اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت خوبصورت طریقے سے کی جائے، یعنی یہ بھی توازوں کا حصہ ہے. خوب کھڑے ہوں تو آپ کے اندر عاجزی ہو، نگاہیں جھکی ہوئی ہوں، رکوع میں اپنی عاجزی کا احساس ہو اور رب کی عظمت کا احساس ہو، سجدے میں اپنی عاجزی کا احساس ہو، رب کی بلندی کا، سبحان ربی الاعلی، اور اپنے آپ کو عاجز بندہ کر کے سجدے میں سر رکھے، اور پھر خوشی سے عبادت کرے، شوق سے عبادت کی طرف دوڑے، ٹھیک ہے نا. یہ نہ سمجھے کہ اب یہ کوئی مصیبت آ گئی ہے مجھ پر، پھر نماز کا وقت آ گیا ہے، نہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر تواضع اختیار کرتے تھے، کتنی اپنے ساتھیوں کے سامنے کتنی انکساری اور تواضع کا معاملہ کرتے، اپنے مومنوں کے لیے اپنے پہلو جھکا کر رکھتے تھے، ان کے درمیان ایسے بیٹھ جاتے تھے جیسے ایک عام انسان ہو، اور لوگ پہچان نہیں پاتے تھے باہر سے آنے والے کہ ان میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں جگہ مل جاتی وہیں بیٹھ جاتے تھے، اس بات کا تقاضا نہیں کرتے تھے یا اس بات کا مطالبہ نہیں کرتے تھے کہ ان کے لیے کوئی مخصوص جگہ بنائی جائے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اپنے لیے عاجزی والے لقب پسند کرتے تھے. ایک مرتبہ ایک شخص نے آپ کو مخاطب کر کے کہا، اے محمد، اے ہمارے سردار ابن سردار، اے ہمارے خیر ابن خیر.
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو تقویٰ کو اپنے اوپر لازم کر لو، شیطان تم پہ حملہ نہ کر دے، میں صرف محمد بن عبداللہ ہوں، اللہ کا بندہ اور اس کا پیغمبر ہوں، اللہ کی قسم مجھے یہ چیز پسند نہیں کہ تم مجھے میرے مرتبے جو اللہ عز و جل کے ہاں ہے اس سے بڑھا چڑھا کے بیان کرو۔ تو اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پسند نہیں تھا تو ہمیں بھی اپنی غیر ضروری تعریف اور بڑھا چڑھا کے کی ہوئی باتیں وہ پسند نہیں آنی چاہیے، اگر کوئی بھی کر رہا ہو تو روک دینا چاہیے۔ پھر اسی طرح یہ بھی عاجزی اور تواضع میں سے ہے کہ انسان خود آگے بڑھ کے سلام کرے، کوئی بیمار ہو تو اس کا حال پوچھے، کوئی مشکل میں ہو، کوئی غمگین ہو تو اس کا غم دور کر دے، اور کوئی بھوکا ہو تو اس کو کھانا کھلا دے۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کی زندگی میں بھی بہت تواضع تھا۔ وہ مشہور واقعہ یاد ہوگا آپ کو کہ حضرت عمر بن خطاب جو تھے بیت المقدس کی فتح کے موقع پر شام کی طرف روانہ ہوئے تھے، تو آگے سے ابو عبیدہ بن جراح سمیت کچھ لوگ استقبال کے لیے آئے۔ وہ کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر اونٹ پر سوار تھے، لیکن جب اس مقام پہ پہنچے تو اتر آئے، اپنے موزے اتار کے کندھے پہ رکھ دیے، اونٹ کی لگام پکڑ کے دریائی گزرگاہ میں گھس پڑے۔ تو ابو عبیدہ نے کہا، امیر المومنین آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ میں نہیں چاہتا کہ شہر والے لوگ آپ کو اس حالت میں دیکھیں۔ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، افسوس ابو عبیدہ، اگر یہ بات کہنے والا تمہارے علاوہ کوئی اور ہوتا تو میں اسے ایسی سزا دیتا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے باعث عبرت بن جاتا۔ ہم ذلیل لوگ تھے، اللہ نے ہمیں اسلام کی وجہ سے عزت دی۔ اللہ تعالیٰ نے جن باتوں کی بنا پر ہمیں عزت عطا کی ہے، اگر ہم نے عزت حاصل کرنے کے لیے کوئی دوسرا انداز اختیار کیا تو وہ ہمیں ذلیل کر دے گا۔ اسی طرح ایک موقع پر حضرت عمر کے پاس صفوان بن امیہ ایک پیالہ لایا جسے کچھ لوگ ایک چوغے میں اٹھائے ہوئے تھے، تو حضرت عمر کے سامنے انہوں نے رکھ دیا۔ تو حضرت عمر نے کچھ مسکین لوگوں کو بلایا، لوگوں کے غلاموں میں سے کچھ غلاموں کو، اور ان کو اپنے ساتھ بٹھا کے کھانا کھایا۔ پھر اسی طرح صحابیات جو تھیں وہ بھی غربا مساکین کے ساتھ بیٹھنے کو پسند کرتی تھیں۔ ابراہیم بن ابی ابلہ کہتے ہیں کہ میں نے ام درداء کو بیت المقدس میں مسکین عورتوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھا، یعنی جو غریب ہوتے ہیں، جن کے دل ٹوٹے ہوتے ہیں، جن کی حاجات ہوتی ہیں، ضروریات ہوتی ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنا، ان کا دکھ درد سننا، ان کی تکلیف پریشانی سننا، یہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے۔ اور علماء میں سب سے زیادہ عاجزی اور انکساری والے وہ ہوتے ہیں جن کا علم زیادہ ہوتا ہے، جیسے کسی درخت پہ زیادہ پھل لگ جاتا ہے نا، وہ جھک جاتا ہے۔ پھر اسی طرح امام احمد بن حنبل کے بارے میں آتا ہے کہ وہ فقیروں کی طرف بڑا متوجہ رہتے تھے، دنیا داروں کی بنسبت ان میں بردباری بھی تھی، جلد بازی سے کام نہیں لیتے تھے، سکینت اور وقار ان پہ چھایا ہوا ہوتا تھا۔ عصر کے بعد سوال جواب کی مجلس میں بیٹھتے تھے تو جب تک کوئی سوال نہیں کرتا تھا تب تک بالکل خاموش رہتے۔ اسی طرح جب مسجد کی طرف جاتے تو اکڑ کے نہیں چلتے تھے، تواضع کے ساتھ چلتے تھے۔ یحییٰ بن معین کہتے ہیں، میں نے احمد بن حنبل کی طرح کا کوئی نہیں دیکھا، ہم 50 سال ان کے ساتھ رہے، مگر انہوں نے کبھی ہمارے سامنے اپنی کسی بھلائی پر فخر کا اظہار نہیں کیا۔ اسی طرح امام ابن تیمیہ کے بارے میں بھی آتا ہے کہ کسی کو تنگی میں نہیں ڈالتے تھے، کسی کو کسی بات سے نفرت نہیں دلاتے تھے، ایسی گفتگو نہیں کرتے تھے جو دوسروں کو وحشت میں ڈال دیتی ہو، اور اگر کوئی ان کے ساتھ ایسے اکھڑ پن کا مظاہرہ کرتا بھی، یعنی بعض کا سوال کرنے والے، تو کوئی مسئلہ پوچھتا تو اکتاتے نہیں تھے۔ ہمیں بھی دیکھنا چاہیے، بعض اوقات ہمارے اسٹوڈینٹس ہم سے کوئی سوال کر لیتے ہیں ایک سے دوسری دفعہ تو ہم بیزار ہو جاتے ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ خندہ پیشانی کے ساتھ متوجہ ہوں، نرمی کے ساتھ بات کریں، اپنی نرمی کے ساتھ دوسرے کو نرمی سے بات کرنا سکھائیں، کھڑے ہونے میں، بیٹھنے میں، چلنے میں، سیڑھیاں اترنے میں، چڑھنے میں، ہر چیز کے اندر ایک وقار ہونا چاہیے، ایک سکینت ہونی چاہیے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم نے جو کچھ سیکھا ہے ہمیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق دے، کیونکہ اللہ کے بندے جو ہیں وہ متکبر نہیں ہوتے، بلکہ وہ اللہ سبحانہ تعالی کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کرتے ہیں، بندوں کے سامنے تکبر کا اظہار نہیں کرتے، اور حق کو قبول کر لیتے ہیں، اور لوگوں کے ساتھ تعاون کرنے میں پہل کرتے ہیں،
قرآن مجید میں بھی آتا ہے نا کہ اذلتنا علی المؤمنین، مومنوں کے ساتھ بہت نرم ہوتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اندر نرمی پیدا کرے، لوگوں کی خیرخواہی پیدا کرے، اور ہمیں وہ کام کرنے کی توفیق دے جس سے ہمارا رب راضی ہو جائے. استاذہ جی، یہ جو آج ہم نے پڑھا تواضع کے بارے میں، تو کہنے سننے میں بہت چھوٹا سا لفظ لگتا ہے، لیکن حدیث کی روح سے اور سلف صالحین کے جو واقعات پڑھے تو اس کا اجر تو بہت زیادہ ہے، اور یہ ساری زندگی میں ایک ساتھ لے کے چلنے والی چیز ہے. تو یہ میں کہنا چاہ رہی تھی کہ جب تک صرف علم حاصل کرتے رہیں تو شاید تواضع اس طرح سے نہیں آتی، لیکن جیسے ہی عمل کرنا، اپنے علم کے اوپر عمل کرنا شروع کریں تو تواضع خود بخود رویے میں آ جاتی ہے، کیونکہ یہ فکر ہوتی ہے کہ کسی رویے کی وجہ سے نیکی ضائع نہ ہو جائے. اس طرح سے توازو آ جاتی ہے رویے میں. بالکل. دوسری چیز یہ کہ داعی دین کی، اگر ہم لوگ داعی دین بنتے ہیں تو یہ رویہ بہت ضروری ہے کہ اگر آپ کے اوپر کوئی تنقید کرتا ہے تو آپ اپنے اندر دیکھیں، اگر برائی ہے تو دور کر دیں، اگر نہیں ہے تو خاموش ہو جائیں، اور دعوت دین میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے یہ رویہ. اور لاسٹ پوائنٹ جو آپ نے بتایا کہ تقدیر کے فیصلے پہ راضی نہ ہونا تکبر ہوتا ہے، تو اس میں بھی توازو اختیار کی جائے. تو یہ پوائنٹ بالکل مائنڈ میں نہیں تھا، تو انشاءاللہ آئندہ کوشش ہوگی کہ اس معاملے میں بھی توازو اختیار کی جائے. جزاک اللہ خیر. سوال یہ تھا کہ اگر ہم خیر پہ لا رہے ہیں، اس میں مشکلات آتی ہیں، ہم ان کو فیس کرتے ہیں، کچھ حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ ہم لوگ کمپلیٹلی بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے ہمارے نروس، اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، کیونکہ اصل سہارا اللہ ہی ہے، اور جو مشکل میں اللہ کو تھام لیتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کو نہیں چھوڑتا، اس کو راہ بھی دکھاتا ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم سازا جی. کل ایک آپ نے سے توازو کی بات کی اور نرمی کی، تو سبحان اللہ کل ہی ایک بہت ہی پیاری فیملی ہے، ان سے ملاقات ہوئی، ہم نماز پڑھنے گئے تھے اور مغرب کی نا، اور وہیں وہ میرے ہسبینڈ کو ساتھ لے کے گئے کہ میں اپنی وائف سے ملوانا چاہتا ہوں، اور ماشاء اللہ وہ اتنی توازو والی فیملی تھی، ہم حیران ہو رہے تھے کیسے انہوں نے ویلکم کیا، حالانکہ خود ٹرکش تو ان کی وائف جو تھی لیبنیز اور افغان، اتنے ماشاءاللہ توازوں کے ساتھ وہ پیش آئے. تو میں سوچ رہی تھی جو اسلام کی جو بانڈ ہے، جو یعنی نماز اور قرآن اسپیشلی، تو یعنی کس طرح کے آپس میں محبت کر دیتا ہے، اور کیسی توازوں آتی ہے کہ حیرت ہوتی ہے کہ کوئی جانتا نہ ایک دوسرے کو، اور ان کے یعنی ملنے گئے اور اتنی محبت سے وہ پیش آئے سارے نا. بالکل. اصل میں اگر ہم دیکھیں تو ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور عبادت کا لفظ جو ہے وہ عبد سے ہے، اور عبد کہتے ہیں غلام کو، اور غلام جو ہوتا ہے وہ تمام انسانوں میں سے زیادہ تواضع کا سمبل ہوتا ہے، ہمبل ہوتا ہے. تو ہماری عبادت اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتی جب تک ہم اللہ کے آگے بھی پورے دل دماغ سے نہ جھک جائیں، اللہ کے فیصلوں کو قبول نہ کریں، اور جب تک ہم بندوں کے ساتھ بھی اچھا معاملہ نہ کریں. بجی ہم نے آپ سے بچوں کے بارے میں بات کرنی تھی کہ جب بچے ضدی ہو جائیں تو انسان کیا کرے. ابھی تو توازو کے بارے میں بات ہو رہی ہے، لیکن بچے جب ضد کریں تو اس وقت بھی حوصلے کے ساتھ، تحمل کے ساتھ ان سے بات کرنی چاہیے. ضدی وہ اسی وقت ہو جاتے ہیں جب ہم ضد میں آ جاتے ہیں، تو کسی کو تو جھکنا پڑتا ہے نا، تو ان کو ضدی ہونے نہ دیں، ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں، بات کریں، اور ان کی سمجھنے کی کوشش کریں وہ کس بات پہ ضد کر رہے ہیں، کیوں ضد کر رہے ہیں. بعض اوقات ہم خود مصروف ہو جاتے ہیں اور ان کو بس چل چلاؤ میں، ہم چاہتے ہیں کہ وہ بس ہمارے عاجز غلام بن جائیں، جو ہم کہتے جائیں وہ کرتے جائیں. تو اس کے بارے میں بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا اپنا رویہ کیا ہے. استاذہ، جیسے آپ نے آج لیکچر میں بتایا کہ نبی پاک نے فرمایا کہ اگر آپ کو پتا چل جائے کہ آپ کی تسبیح جو ہے وہ قبول ہو گئی ہے تو آپ موت کی دعائیں کریں، لیکن فی الحال ہماری زندگیوں میں تو ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ ہمیں پتا چل جائے کہ تسبیح قبول ہوئی ہے انہیں، لیکن کبھی زندگی میں ایک ایسا پوائنٹ ہوتا ہے جب آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ہم شاید اللہ تعالیٰ کے قریب ہو رہے ہیں، دل میں سیٹسفیکشن ہوتی ہے. سو ایٹ دیٹ پوائنٹ از دیٹ ویلڈ تو اللہ تعالیٰ سے ہم کہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی طرف جو ہے وہ بلا لیں، یا پھر ہم اپنے فوت ہونے کی دعا کر سکتے ہیں؟ دعا تو یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب تک ہماری زندگی ہمارے لیے بہتر ہے تو ہمیں زندہ رکھ، اور جب ہماری موت بہتر ہے تو ہمیں اپنی طرف بلا لے. استاذہ، ابھی آپ نے بتایا کہ اللہ ایسے لوگوں سے محبت نہیں کرتا جو اللہ کے فیصلوں پر اکڑتے ہیں. ہمارا اس چیز پہ ایمان ہے کہ ہماری زندگی میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اللہ کے ایجنٹ سے ہوتا ہے، تو ہم تو بہت ساری چیزوں سے انحراف کر جاتے ہیں، تو کیا ہم اللہ تعالیٰ کی بات سے مکر رہے ہیں؟ یہ چیز کیسے ہوگی پھر؟ بس اللہ تعالیٰ کی جو بھی باتیں ہیں نا، ان کو دل سے قبول کرنا چاہیے، اور اس میں یہ سمجھنا چاہیے کہ اس میں بھی خیر ہوگی، اور اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی اور بہتر راستہ نکال دے گا. حسن ظن رکھنا چاہیے.
میرا یہ سوال ہے کہ آپ نے وقار سے چلنے کی بات کی اور پھر آجزی کا بھی ذکر کیا، تو ان دونوں کو ڈفرینشیٹ کر دوں؟ آجزی تو رویے میں ہوتی ہے نا، اور وقار جو ہے وہ تکبر کا نام نہیں ہوتا. وقار کا مطلب ہے کہ انسان ایسے طریقے سے چلے کہ جس میں دوسرے ساتھ چلنے والوں کو تکلیف نہ ہو، اور سامنے سے کوئی آتا ہوا ہمیں دیکھے تو اسے یہ محسوس نہ ہو کہ ہم کسی اپنے خوش خیالی میں اور بہت اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے چل رہے ہیں، پاؤں مار کے یا اس طرح بازو جھٹک جھٹک کے، کہ جس سے ایک تکبر کا اظہار ہو. جی، میرا کوشچن ہے کہ ابھی ہم نے پڑھا اپنے سے اونچے لوگوں کے آگے نفس کو بڑا رکھیں، تو ہم اپنے نفس کو کیسے بڑا رکھیں؟ مجھے سمجھ نہیں آئی. ہاں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان سے ان کی دولت کی وجہ سے امپریس نہیں ہوں، یعنی اپنے آپ کو حقیر نہ سمجھیں یا بدقسمت نہ سمجھیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیرن کثیرہ استاذہ. آج کا جو ٹاپک ہے عاجزی کے حوالے سے، یہ بہت خوبصورت ٹاپک ہے اور بہت ضروری بھی تھا ہمارے لیے. ایسے لگ رہا ہے کہ ایک ڈوز مل گئی ہے، کیونکہ جب ہم دین کی طرف آتے ہیں، دین پڑھنا پڑھانا شروع کرتے ہیں، تو شیطان اس راستے سے ہم پہ حملہ آور ہوتا ہے کہ ہم اندر ہی اندر خود کو بہتر سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں دوسروں سے. پھر ایسے میں یوں ہوتا ہے کہ ہم پریشان ہوتے ہیں کہ جیسے ہم سوچ رہے ہیں ویسے کیوں نہیں سب سوچتے، سب ہماری طرح کیوں نہیں ہو جاتے، یا جیسے آج ہمارا نیکیاں کرنے کا دل کر رہا ہے تو باقی سب اس طرح کیوں نہیں، اور ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم بھی کبھی ایسے ہی تھے. بالکل. پھر ایک چڑچڑاپن اور آپس میں جو اپنے ارد گرد کے لوگوں سے تعلقات میں خرابی بھی پیدا ہو جاتی ہے. تو ایسے میں جو سنت ہے اسماعیل اور سلام کی، اس کو اگر ہم لازم پکڑیں کہ ایٹ لیسٹ ہم سب سے سلام کریں، سلام میں پہل کریں، اور اپنے ایکسپریشنز پر ہم توجہ دیں، اپنے اسمائل ہو ہمارے چہرے پر، مسکراہٹ کے ساتھ سب سے ملیں، تو یہ چیز بھی اپنے اندر عاجزی لانے میں ہیلپ کرتی ہے. جی بالکل. جی استاذہ جی، میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آج جو گفتگو ہوئی اس میں حقوق ماننا بھی تواضع ہے. جی، یہ اس اینگل سے نہیں پہلے سوچا تھا، اور اس کو سننے کے بعد یہ محسوس ہوا کہ اگر ہم کسی کا حق مان لیتے ہیں تو آٹومیٹیکلی ہمارے اندر توازو آ جائے گی. جی، لیکن جب وہ ہم نہیں مان رہے ہوتے تو تب بھی معاملات بھی خراب ہو رہے ہوتے ہیں اور پریشانی بھی بڑھتی ہے. اور ایک یہ تھا کہ مجھے قرآن مجید کی ایک اور آیت یاد آ رہی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کہا گیا وہ بھی یہی تھا کہ وقف جناحک للمومنین. تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل ایمان کے ساتھ توازو اختیار کرنے کا حکم دیا گیا تو پھر ہم سب کے لیے تو بدرجہ اولا یہ چیز ضروری ہے کہ ہم اپنے ساتھیوں کے ساتھ اور اپنے جس طرح کے بھی ہمارے ساتھ لوگ ہیں جن سے ہم معاملہ کرتے ہیں ان کے ساتھ توازو کریں. بالکل، اپنے ہوں، غیر ہوں، کوئی ہوں، کوئی بھی انسان انسان ہے، مسلم ہوں، نان مسلم ہوں، یعنی سب کے ساتھ ایک انسانوں والا معاملہ کریں. جی السلام علیکم استاذہ. میں سوچ رہی تھی کہ جو انبیاء ہیں نا، ان کی قرآن میں یہی صرف سب سے زیادہ جو ہے نا وہ ہوئی ہے کہ وہ بہت زیادہ عاجزی اختیار کرنے والے ہیں. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے، جیسے ابھی زبیدہ باجی نے بات کی تھی کہ مومنین کے لیے اپنے کندھے جو ہیں بچھا کے رکھیں، اور اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو دعا تھی کہ ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، یعنی اللہ تعالیٰ جو بھی خیر میری طرف نازل کرے میں اس کے لیے تیرا محتاج ہوں، یعنی اسے اپنی بڑائی یا اپنی ایک تکبر کا پوائنٹ نہیں بنایا، بلکہ یہ کہ یہ موقع اللہ نے ہمیں دے دیا تو یہ یعنی اللہ کا فضل ہے. اور اسی طرح آج صبح تلاوت میں سن رہی تھی کہ جب فرعون کی طرف بھی ان کو بھیجا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کے ساتھ بھی نرمی سے بات کرنا، ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ کا تقویٰ اختیار کرے. کہ تو جب ہم ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور ہم یعنی اکڑ نہیں دکھاتے نا، تو خیر کی بہت ساری راہیں کھلنے کی ایک کرن نظر آتی ہے. لیکن جب ہم انیسسرلی سٹرن ہو جاتے ہیں اور اس طرح ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی آتا ہے کہ اگر تم سخت دل ہوتے اور تشرو ہوتے تو یہ سب تمہارے ارد گرد سے جو ہیں وہ چھٹ جاتے نا. بالکل، جزاکم اللہ خیرن کثیرہ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ہمارے اس وقت میں برکت ڈالے اور ہمیں بہترین کاموں کی توفیق دے. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.